انشاءاللہ عزیز وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے آگے چلتا جاؤں گا اور سنا خانے سے پیش کرتا جاؤں گا, کیونکہ دل دل مقام رسول ہو جائے ایک کانٹا ہے پھول ہو جائے, مقام رسول ہو جائے ایک کانٹا ہے پھول ہو جائے, چھیڑ دو ذکر سرکار دو عالم رحمتوں کا نزول ہو جائے. کیونکہ حضرت گرامی کہتے ہیں یہ بات ہے حقیقت ہے کہ جب بھی نعت حضور ہوتی ہے, جب بھی نعت حضور ہوتی ہے نیند آنکھوں سے دور ہوتی ہے, ان کی محفل جہاں بھی ہو سائم ان کی آمد ضرور ہوتی ہے. کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہر جگہ موجود ہے. ہمارے آقا تو زمین میں سما میں چنی میں چنا میں ہمی میں ہما میں مکی میں مکہ میں مکال لا مکہ میں چمن میں کلی میں خفی میں چلی میں عمر میں علی میں نبی میں ولی میں حرم کی گلی میں جہاں میں جنا میں گہر میں صدف میں کرم میں نجف میں غرض حق کے ہر نشان میں جمال محمد کی جلوہ گری ہے. اور آج آقا کے میلاد کی محفل سجا کے دیوانے بیٹھے ہیں اور شاگرد رسول بیٹھے ہیں, ذرا بیٹھنے کا ثبوت دے دیجیے گا. نعرہ رسالت, آپ کسی نعرے کی گونج میں اگلے سرخانے سے خدا بتوں گا. میری برادری وقار احمد خان تشریف لائے گا اور آقا کریم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت کی پھول نچھاور کرے گا.
Thank you.